بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وسلم. يا الله. يا الله. يا رحمن. يا رحمن. يا رحيم. يا رحيم. يا نور. يا نور. يا حق. يا حق. يا هادي. يا هادي. يا مبين. يا مبين. يا الله. يا الله. میں توبہ کرتا ہوں. میں توبہ کرتا ہوں. اپنے گناہوں سے. اپنے گناہوں سے. میری توبہ. میری توبہ. قبول فرما. قبول فرما. نیکیوں کی توفیق دے. توفیق دے. گناہوں سے بچا. گناہوں سے بچا. شریعت پر قائم رکھ. شریعت پر قائم رکھ. میں توبہ کرتا ہوں. میں توبہ کرتا ہوں. خاص کر جھوٹ. خاص کر جھوٹ. غیبت. غیبت. بدی. بدی. گانے باجے. گانے باجے. تماشوں سے. تماشوں سے. بد مذہبوں کی صحبت سے. بد مذہبوں کی صحبت سے. بچتا رہوں گا. بچتا رہوں گا. اہل سنت کے. اہل سنت. سچے مذہب. سچے مذہب. یعنی. یعنی. مسلک اعلی حضرت پر. مسلک اعلی حضرت پر. قائم رہوں گا. قائم رہوں گا. نماز وغیرہ. نماز وغیرہ. ہر فرض. ہر فرض. ہر واجب کو. ہر واجب کو. تیری توفیق سے. تیری توفیق سے. ان کے وقتوں پر. ان کے وقتوں پر. ادا کرتا رہوں گا. ادا کرتا رہوں گا. میں نے اپنا حق. میں نے اپنا حق. پیران پیر. پیران پیر. شہنشاہ بغداد. شہنشاہ بغداد. حضور غوث اعظم. حضور غوث اعظم. رضی اللہ. رضی اللہ. تعالی. تعالی. عنہ کے. عنہ کے. دست پاک میں دیا. دست پاک میں دیا. الہی مجھے. الہی مجھے. حضور غوث اعظم کے. حضور غوث اعظم کے. مریدوں میں. مریدوں میں. غلاموں میں. غلاموں میں. قبول فرما. قبول فرما. اور قیامت کے دن. اور قیامت کے دن. ان کی جماعت میں اٹھا. ان کی جماعت میں اٹھا. کپڑا چھوڑ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله تعالى عليه وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. مولا اپنے فضل سے اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں شیخ اعظم پیران پیر دستگیر روشن ضمیر سلطان الاولیاء سید الاولیاء سند الاولیاء شیخ المشائخ سلطان عبد القادر جیلانی غوث اعظم بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلہ پاک سے جملہ بزرگان دین اولیاء کاملین کے وسیلہ پاک سے حضور سلطان الہند کے وسیلہ پاک سے سرکاران محررہ کے وسیلہ پاک سے میرے اجداد اکرام کے وسیلے سے مولا ہم گنہگاروں نے جو اس محفل میں توبہ کی ہے پروردگار عالم ہم گنہگاروں کی توبہ کو قبول فرما لے. مولا اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. ہم سب گنہگاروں کو نیکیوں کی توفیق عطا فرما دے. پروردگار عالم نے فضل سے ہم سبوں کو اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما دے. اس محفل میں جو تیرا اور تیرے پیارے محبوب کا ذکر ہوا ہے ہم گنہگاروں نے تیرا اور تیرے پیارے محبوب کا ذکر کیا ہے ہم گنہگاروں نے تیرا اور تیرے پیارے محبوب کا ذکر سنا ہے مولا اس ذکر کی برکتوں سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے. اس ذکر کی برکتوں سے تمام اس محفل میں جو ہمارے بھائی حاضر ہیں مولا اس ذکر کی برکتوں سے سبوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے سبوں کے مسائل کو آسان فرما دے سبوں کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے. مولا اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سبوں کو ہر قدم پر آسانیاں عطا فرما اس گاؤں میں برکتوں کا رحمتوں کا نزول فرما دے. پروردگار عالم گاؤں والوں کو پروردگار عالم دارین کی نعمتوں سے برکتوں سے رحمتوں سے مالا مال فرما دے. اس محفل میں شرکت کرنے والوں کو شاد و آباد فرما دے. ہم سبوں کو جملہ بزرگان دین کی خیوز و برکات سے مالا مال فرما دے. اور سرکار بغداد کا ہم گنہگاروں کو سرکار بغداد کا فیضان خصوصی عطا فرما دے. پروردگار عالم اس محفل میں جو ہمارے بھائی حاضر ہیں ان لوگوں میں جو لوگ پریشان ہوں
پروردگار عالم سبوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے پروردگار عالم جو لوگ اس محفل میں بیمار ہوں اپنے حبیب کے مقدس اور پیارے پیارے نام پاک کے صدقے و طفیل میں تمام بیماروں کو شفا عطا فرما دے بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما دے جو بھائی ہمارے قرضدار ہوں اس محفل میں پروردگار عالم ان کے قرضوں سے سبک دوشی عطا فرما دے پروردگار عالم بے اولاد ہوں اس محفل میں اپنے فضل سے بے اولادوں کو صاحب اولاد بنا دے مولا اب پروردگار عالم بے اولادوں کو اولاد والا بنا دے مولا ہم سبوں کو نمازوں سے محبت کرنے والا بنا دے مولا نمازوں ہم پروردگار عالم ہم سبوں کو نمازوں کی محبت عطا فرما ہم سبوں کو پروردگار عالم دین کی سچی محبت عطا فرما دے مسلمانوں کو اور اسلام کا بول والا فرما دے ہماری کوتاہیوں کو پروردگار عالم معاف فرما دے ہماری نافرمانیوں کو مولا معاف فرما دے اور اپنے حبیب کا ہم سبوں کو پروردگار عالم اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سچا پکا جانثار بنا دے مولا پروردگار عالم ہمارے مولانا انتظار صاحب قبلہ ہمارے تمام علماء جو یہاں پر حاضر ہیں اور جو حاضر نہیں ہیں مولا سبوں کو خوب ترقیاں عطا فرما ہمارے علماء کے علم و عمل میں خوب برکتیں عطا فرما ہمارے علماء کی عمروں میں برکتیں عطا فرما اور اپنے حبیب کا صدقہ ہمارے تمام علماء کو اور ہم سبوں کو عطا فرما دے پروردگار عالم ہم گنہگاروں کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے اس پیارے پیارے گنبد خضرہ کا دیدار عطا فرما دے پروردگار عالم جس کمیٹی نے اس محفل کو پروردگار عالم سجایا ہے پروردگار عالم کمیٹی کے تمام اراکین تمام افراد اور اس محفل کو سجانے میں جن لوگوں نے بھی تعاون کیا ہے مولا جس طرح سے بھی تعاون کیا ہے دامیں درمیں قدمیں سخنیں پروردگار عالم سبوں کے روزگار میں گھر بار میں جان میں مال میں ہر چیز میں خوب برکتیں عطا فرما دے اور اس محفل میں ہمارے جن بھائیوں نے اہل محبت نے شرکت کی ہے پروردگار عالم سبوں کے گھر بار میں جان میں ہر چیز میں برکتیں عطا فرما سبوں کے دانے دانے میں برکتیں عطا فرما دے پروردگار عالم اپنے فضل سے اپنے حبیب کا صدقہ تمام اہل محفل کو عطا فرما دے ہماری عورتوں کو پردہ کرنے کی اور نمازوں کی محبت عطا فرما دے اور اپنے حبیب کے صدقے و میں ہمارے مولانا انتظار صاحب قبلہ کے صاحبزادے پروردگار عالم مصطفی رضا پروردگار عالم ان کو عافیت و سلامتی عطا فرما ہمارے تمام بچوں کو عافیت و سلامتی عطا فرما پروردگار عالم ہم سبوں کو عافیت و سلامتی عطا فرما ہم سبوں کو جملہ بلاؤں سے آفات سے محفوظ فرما دے دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ فرما دے آسیب و سحر سے محفوظ فرما دے اور اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہمارے تمام اہل محبت کو ہر قدم پر کامیابیاں عطا فرما ہر قدم پر ترقیاں عطا فرما ہر قدم پر آسانیاں عطا فرما سرکار اعلی حضرت سرکار سے محبت کرنے والے سرکار حضور مفتی اعظم ہند سے محبت کرنے والے سرکار حضور تاج الشریعہ سے محبت کرنے والے پروردگار عالم سبوں کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں سبوں کی جملہ نیک جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دیں اور اس محفل میں جن بھائیوں نے شرکت کی ہے پروردگار عالم سبوں کو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں دارین کی نعمتوں سے برکتوں سے رحمتوں سے رفعتوں سے مالا مال فرما دیں اس محفل کے سجانے والوں کو اور اس محفل میں شرکت کرنے والوں کو شاد و آباد فرما دیں الہی تبت من کل المعاصی بإخلاص الرجاء للخلاص اغثنی اغیاث المستغیثین بفضلک یوم یوخذ بالنواصی یا الہ العالمین ہم گنہگاروں کو توبہ کرنے والا بنا دے پروردگار عالم ہم گنہگاروں کو گناہوں سے بچنے والا بنا دے اور اپنے محبوب سے سچی و پکی محبت کرنے والا بنا دے پھر صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین و بحق لا الہ الا الله محمد حضرات جو لوگ مرید ہیں